پاک ہو جاتی ہے. وضو زبان کا بناؤ علی علی کر کے, منافقت کو مٹاؤ علی علی کر کے. وضو زبان کا بناؤ علی علی کر کے, منافقت کو مٹانے کا واحد طریقہ کائنات میں ایک ہی ہے. وضو زبان کا بناؤ علی علی کر کے, منافقت کو مٹاؤ علی علی کر کے. گر چاہتی ہیں مائیں کہ نیک ہوں بچے تو ان کو دودھ پلاؤ علی علی کر کے. منافق آج تک تکلیف میں کیوں ہے؟ کیوں؟ تکبر ہر منافق کا علی نے خاک کر ڈالا. تکبر ہر منافق کا علی نے خاک کر ڈالا. غلاموں کو غلامان شہ لولاق کر ڈالا. غلاموں کو غلامان شہ لولاق کر ڈالا. غلامی کا شرف اجمل, غلامی کا شرف اجمل جسے حیدر نے بخشا ہے. غلامی کا شرف اجمل جسے حیدر نے بخشا ہے. اسے جرت عطا کر دی, اسے بے باک کر ڈالا. غلامی کا شرف اجمل جسے حیدر نے بخشا ہے, میں قسمتی دے رہا ہوں, جسے حیدر نے بخشا ہے اسے جرت عطا کر دی, اسے بے باک کر ڈالا. علی نے جب قدم رکھے نبی کے پاک شان پر, نبی کے پاک شانوں پر خدا کے گھر کو حیدر نے بتوں سے پاک کر دیا. خدا کے گھر کو حیدر نے بتوں سے پاک کر ڈالا. اور میں نے چند مصرے, چار مصرے کوفہ میں مولا کائنات کے گھر میں حضرت سید ام البنین کے کمرے میں بیٹھ کر حضرت حنیف صاحب کی مائیت میں کہے تھے, میں وہ پیش کرنے جا رہا ہوں. علی کا گھر زمانے میں, اس گھر سے امام حسن نکلے ہیں, امام حسین پاک نکلے ہیں, سیدہ بطول عذرا کا مسکن ہے, اور اسی گھر میں رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لاتے ہیں. اور یہ وہ گھر ہے جہاں بغیر اجازت کے ملک الموت آتے نہیں, جبریل امین آتے نہیں. علی کا گھر زمانے میں مثالی تھا, مثالی ہے. علی والو, علی کا گھر زمانے میں مثالی تھا, مثالی ہے. کرے جو پیار اس گھر سے وہی بندہ حلالی. کسی کے جلالی جمالی ہونے کی کوئی فرق نہیں پڑتا. کرے جو پیار اس گھر سے وہی بندہ حلالی ہے. کیوں؟ اخیے مصطفیٰ ہیں یہ, امام الاولیاء یہ ہیں. جہاں کا ہر ولی اجمل, میں ولی کی بات کر رہا ہوں, جعلی ولی کی بات نہیں کر رہا, اصلی ولی کی بات کر رہا ہوں. جہاں کا ہر ولی اجمل اسی گھر کا سوالی ہے. جہاں کا ہر ولی اجمل اسی گھر کا سوالی ہے. اور احباب ذی وقار, شعر چار مصرے میں مولا کی بارگاہ میں مزید پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ اکبر, اللہ ذکر حیدر قرار ایسا ہے, اس کی تاثیر ایسی ہے, اس میں برکتیں ایسی ہیں. کمزور بندہ بھی نام علی لے تو جوان لگتا ہے. کمزور بندہ بھی, یہ کمزوروں کا سہارا نام ہے, ایسا پیارا نام ہے. یا علی کیا تمہارا نام ہے؟ اللہ اکبر. علی المرتضیٰ کا نام ایسا ہے جو بندے کو مشکلوں سے نکال دیتا ہے, مشکلوں کو مشکل پڑ جاتی ہے. مشکل کشا کا نام ایسا ہے. اللہ اکبر. مشکلوں کو مشکل پڑ جاتی ہے, مشکل کشا کا نام ایسا ہے. اور منافقوں کو موت پڑ جاتی ہے, مشکل کشا کا نام. اللہ اکبر. حباب ذی وقار, سبحان اللہ. محبت سے کہیے نا ایک مرتبہ سبحان اللہ. اور صاحب نے بہت آپ سے کہلوایا, کہیے سبحان اللہ, جاگ جائیے, اٹھ جائیے, بیٹھ جائیے, لیکن آپ نے بالکل توجہ نہیں کی. ان کا وہ معاملہ دیکھ کر میں نے کہا سلام پڑھنا چاہیے, یہ سننا نہیں چاہ رہے شاید احباب. احباب ذی وقار, یہ ہیوی ڈوز ہے, خوراک ذرا تھوڑی سی بھاری ہے, کمزور معدے والے ہضم نہیں کر سکتے. اللہ اکبر. سبحان ایسا ہے ہر زمانے میں. اللہ اکبر. نبی سے علی کی ذات کا عرفان لیتے تھے, نبی سے علی کی ذات کا عرفان لیتے تھے. وہ ایک لمحے میں ساری حقیقت جان لیتے تھے. وہ ایک لمحے میں ساری حقیقت جان لیتے تھے. رسالت کے زمانے میں صحابہ کی یہ عادت تھی, علی کے ذکر سے منافق کو علی کے ذکر سے پہچان لیتے تھے. رسالت کے زمانے میں صحابہ کی یہ عادت تھی, منافق کو علی کے ذکر سے پہچان لیتے تھے. اور عقیدت لے کے آیا ہوں, ارادت لے کے آیا ہوں, میں دل میں شاہ بتہا کی محبت لے کے آیا ہوں. عقیدت لے کے آیا ہوں, ارادت لے کے آیا ہوں, میں دل میں شاہ بتہا کی. کیوں ہوں اہل نظر,
ایسی جسارت نہیں کرتا، بخشش کے وسیلے کو عقارت نہیں کرتا، ڈرتا ہوں کہیں نعت کے منصب سے نہ گر جاؤں، میں نعت کے پردے میں تجارت نہیں کرتا، ڈرتا ہوں کہیں ذات کے منصب سے نہ، میرے مولا نے جدا رکھا ہے، ڈرتا ہوں کہیں نعت کے منصب سے نہ گر جائے۔ بڑی مشکلوں سے مصطفیٰ کی لال کی نوکری ملی ہے اور مصطفیٰ کے لال کی نوکری ملی ہے، اللہ اکبر، ڈرتا ہوں کہیں نعت کے منصب سے نہ گر جاؤں، میں نعت کے پردے میں تجارت نہیں کرتا، تجارت نہیں کرتا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں اللہ اکبر، میں نعت کے پردے میں تجارت نہیں کرتا۔ مصرع تھا میرے ذہن سے اترنا چاہ رہا ہے شاید، تو میں اس کو دوبارہ لاتا ہوں، اللہ اکبر، میں عقیدت لے کے آیا ہوں، ارادت لے کے آیا ہوں، میں دل میں شاہ بتہا کی محبت لے کے آیا ہوں، نبی کی آل کے اجمل، نبی کی آل کے اجمل قصیدے میں سناؤں گا۔ آپ دوسروں سے توقع نہ رکھیں، نبی کی آل کے اجمل قصیدے میں سناؤں گا کہ سلطان نجف سے میں اجازت لے کے، نبی کی آل کے اجمل قصیدے میں سناؤں گا کہ سلطان نجف سے میں اجازت دے کے آیا ہوں، کہ سلطان نجف سے میں اجازت لے کے آیا ہوں۔ اے فرمان اجمل شاہ انبیاء دا۔